السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بس میں میری تکلیف سے بہت پریشان تھی. بہت سے ڈاکٹر کو بتائی میرے کو جوائنٹ پر درد تھا اور جہرا. ہر ڈاکٹر ہڈی کے جتنے بھی نسخوں سے علاج کرے تو کچھ بھی میرے کو فائدہ نہیں ہوا. اس کے لیے میں جب میرے کو خانہ کا جیلانیہ کا پتہ چلا تو جب میں آئی اتنا شفا ہوا, اتنا کرم ہوا کہ حد میں رہی. بس اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں میں. اس خانہ کا جیلانیہ سے میرے کو بہت فائدہ ہو چکا. اب میں 2-3 کلومیٹر آرام سے چلتی ہوں بغیر دوا بغیر گولی کے. اور مجھے ڈائبٹیز بھی ہے یعنی کہ شوگر بھی ہے اور انسولین بھی بند کر دی میں آنے کے بعد. صرف ایک گولی لیتی ہوں. بہت صحت مند ہو گئی ہوں میں.